सोज़े दिल की करें क्या दवा तेरे दर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरकार दो आलम अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका के हवाले से ये सिलसिला जारी है। कल हम यहाँ तक पहुँचे कि दाई हलीमा ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पा लिया, सारे जहां की दौलत पा ली दाई हलीमा ने। और पहले जितनी मग़मूम थी, क्योंकि सबको कोई ना कोई बच्चा मिल गया था पालने के लिए और आपको नहीं मिला था, पहले जितनी मग़मूम थी अब उतनी ही मसरूर थी। तो कल हमने आपसे अर्ज किया कि अब क्या मामला था। अरब की दाया औरतें आई थीं, बच्चों को गोद लिया, दाई हलीमा के हिस्से में कोई बच्चा नहीं आया था, फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए। अब सारा मामला हो गया। अब ये काफिला बच्चों को लेकर वापस जा रहा है, बनु साद वापस जा रहा है, अपने आबाई गांव में वापस जा रहा है। अब ये वापसी का सफर शुरू हुआ है। तो दाई हलीमा की जो सवारी थी, चूंकि वो फाइनेंशियली भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग तो नहीं थी, और उनकी अपनी जो सवारी थी, ऊँटनी थी, बहुत कमजोर ऊँटनी थी, बहुत लागर ऊँटनी थी। यानी शायर ने यूं कहा कि जब आए थे तो पीछे थक के रह जाती थी मंजिल से। यानी जब ये काफिला आ रहा था तो सबकी ऊँटनियां बहुत तेज और ताकतवर थी, वो आगे बढ़ जाती थी और इनकी ऊँटनी पीछे रह जाती थी। लेकिन अब जब वापस जा रहे हैं तो अब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार है। तो जब आए थे तो पीछे थक के रह जाती थी मंजिल से वो ऊँटनी, वो अपने आप ही को लेके चल सकती थी मुश्किल से। मगर आज क्योंकि आज तो सरवर कायनात आ गए, मगर आज उसने दिखलाई कुछ ऐसी तेज रफ्तारी कि जो आगे चल रही थी अब वो पीछे रह गई सारी। अभी ऊँटनी इस अंदाज से जा रही कि मगर आज उसने दिखलाई कुछ ऐसी तेज रफ्तारी जो आगे चल रही थी अब वो पीछे रह गई सारी। यकायक हम रहों के पास से जिस दम गुजरती थी, जब वो बाकी ऊँटनियों के पास से गुजरती थी, यकायक हम रहों के पास से जिस दम गुजरती थी तो हर औरत ताज्जुब का वही इजहार करती थी और कहती थी कि वही पहली है तेरी ऊँटनी या और है कोई? नहीं, पहली कहां, ईमान से कह और है कोई। क्यों कहती ये ऊँटनी तो नहीं हो सकती, ये तो कोई दूसरी ऊँटनी लग रही है, इसका तो सवारी का अंदाज ही अब जुदा गाना है। और फिर हुआ क्या, हलीमा की सवारी इस कदर जब तेज दम देखी, हलीमा की सवारी इस कदर जब तेज दम देखी, हलीमा की सवारी इस कदर जब तेज दम देखी, सवार उस ऊँटनी पर हो गया अब उनका शौहर भी। क्योंकि पहले तो ये ऊँटनी इतनी लागर थी कि सिर्फ दाई हलीमा सवार हुई और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका शौहर सवार नहीं हुआ, इसलिए कि वो ऊँटनी बहुत लागर थी। लेकिन हलीमा की सवारी इस कदर जब तेज दम देखी, सवार उस ऊँटनी पर हो गया अब उनका शौहर भी। मगर तो अब क्या हुआ, क्या वो ऊँटनी उसकी वजह से, इजाफी बोझ की वजह से उसकी रफ्तार सुस्त हो गई? नहीं, मगर ये हो गई अब तेज रौ और बर्कदम ऐसी, मगर ये हो गई अब तेज रौ और बर्कदम ऐसी कि सारे काफले से पहले मंजिल पर पहुंचती थी, कि सारे काफले से पहले मंजिल पर पहुंचती थी। हलीमा कर कदी वेखे कदी सरकार नू वेखे, हलीमा कर कदी वेखे कदी सरकार नू वेखे, मैं केड़ी सेज तेरे सजावा या रसूल अल्लाह, केड़ी सेज तेरे लई सजावा या रसूल अल्लाह, तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। एक शेर और पढ़ दीजिए इसका। दुनिया कहती है कि हलीमा तूने नबी को पाला है, दुनिया कहती है कि हलीमा तूने नबी को पाला है, मैं कहता हूँ तुझको हलीमा मेरे नबी ने पाला। कदी सरकार नू वेखे, मैं केड़ी सेज तेरे लई सजावा या रसूल अल्लाह, तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। भाई ये सेगमेंट क्या है, ये कलाम के आका का मिलाद ही है ना भाई, आका का मिलाद ही मुनक्किद करते हैं हम रोजाना सुबह यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह। इन रातों पर सारे साल की सारी रातें कुर्बान कि जब हम इस वक्त आका का मिलाद मुनक्किद करते हैं रोजाना अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब दाई हलीमा का ये वापसी का सफर जारी है। अब ऊँटनी का क्या आलम है, बेचारी ऊँटनी का दूध कम क्या था
بہت کم تھا. پہلے یہ حال تھا اس اونٹنی کا کہ بیچاری کیا کہا, بیچاری اونٹنی کا دودھ, ارے کم کیا تھا, بہت کم تھا, مگر اس مرتبہ منزل پر آ کے جب اسے دوہا, مگر اس مرتبہ منزل پر آ کے جب اسے دوہا تو اتنا دودھ نکلا جو زیادہ تھا ضرورت سے, تو اتنا دودھ نکلا جو زیادہ تھا ضرورت سے. وہی لگے منہ دیکھنے ایک دوسرے کا, دونوں حیرت سے, دونوں میاں بیوی حیران ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے, لگے منہ دیکھنے ایک دوسرے کا, دونوں حیرت سے. اب ڈائلاگ ہو رہے ہیں میاں بیوی میں, جناب حلیمہ میں اور ان کے شوہر نامدار میں. کہا شوہر نے اے بی بی, اب دائی حلیمہ کے شوہر نامدار کو کچھ اندازہ ہوا کہ یہ معاملہ بڑا مختلف ہے. پھر ان کو اندازہ ہوا کہ شاید ہم اس بچے کو نہیں پال رہے, بچہ ہمیں پال رہا ہے شاید, جو آپ نے شعر پیش کیا. پھر یہ اندازہ ہوا. کہا شوہر نے اے بی بی یہ اس بچے کی برکت ہے. کہا شوہر نے اے بی بی یہ اس بچے کی حرکت ہے, اسی کا صدقہ ہے ورنہ ہماری کیا لیاقت ہے, اسی کا صدقہ ہے ورنہ ہماری کیا لیاقت ہے. حلیمہ نے کہا واللہ میں بھی ہوں بہت حیران. حلیمہ نے کہا واللہ میں بھی ہوں بہت حیران. بھئی نظر آتا ہے مجھ کو ہاشمی لڑکا بہت ذی شان, نظر آتا ہے مجھ کو ہاشمی لڑکا بہت ذی شان. مسرت, ایک فطری مسرت ہوتی ہے جب اس کا چہرہ دیکھتی ہوں میں, مسرت ہوتی ہے جب اس کا چہرہ دیکھتی ہوں میں, کہ اس پر تور کے پھولوں کا صحرا دیکھتی ہوں میں, کہ اس پر تور کے پھولوں کا صحرا دیکھ. غرض اس شان سے دائی حلیمہ اپنے گھر آئیں. اب ایک وہ منظر تھا کہ جب کس عالم میں دائی حلیمہ گھر سے گئی تھی, اب ایک یہ منظر ہے کہ کس شان سے دائی حلیمہ گھر میں واپس آئی ہیں. وہ عالم تھا اور یہ شان ہے. غرض اس شان سے دائی حلیمہ اپنے گھر, بھائی دنیا آپ سوچیں نا, ہم ایک بڑے عامیانہ مثال کہ ہم پریشان گھر سے نکلیں اور جب واپس لوٹیں تو بڑا کوئی مال و دولت لے کے آئیں تو ایک انداز ہی جدا گانا ہوگا نا. یہاں تو دنیا جہاں کی مال و دولت ہاتھ آ گئی ہے. تو غرض اس شان سے دائی حلیمہ اپنے گھر آئیں, متاع دنیاوی اور اخروی آغوش میں لائی. حامد فیاضی صاحب, متاع دنیاوی اور اخروی آغوش میں لائی. یہاں پر قحط تھا, اس علاقے کا پہلے حال کیا تھا, وہاں پر قحط تھا ہر سو, نہ دانا تھا نہ چارہ تھا کہ اب تک میں نہ برسا تھا. یہاں جس کا سہارا تھا کچھ بھی نہیں تھا اس علاقے میں. بھائی مویشی مر رہے تھے, لوگ فاقے کرتے تھے, سب مویشی مر رہے تھے, لوگ فاقے کر رہے تھے, سب بتوں سے اپنے دیوتا سے بھی وہ ڈر رہے تھے سب. اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دائی حلیمہ کے اب گھر پہنچے, اب وہاں آپ کے پہنچتے ہی برکات کا ظہور نظر آنے لگا. زمینیں جو بنجر تھیں, کھیتیاں جو خشک تھیں, جو ویرانہ تھا, سب کا سب منظر ہی بدل گیا. حلیمہ کی زمین کا حال, جو ان کی اپنی جو ایسٹ تھا, پراپرٹی تھی, اونٹنی کا حال آپ نے سنا, باقی حال آپ نے سنا, اب زمین کا حال سنیے. حلیمہ کی زمین کا حال سب لوگوں سے بدتر تھا. بھئی نکمی تھی زمین, اس کا زیادہ حصہ بنجر تھا. لیکن اب کیا ہوا, وہ لے آئی ہے لیکن گھر میں اس سامان رحمت کو مٹایا جس کی ذات پاک نے ہر ایک زحمت کو. حلیمہ اب کیا ہو رہا ہے, پہلے وہ بکری دودھ نہیں دیتی, اب کیا ہو رہا ہے, حلیمہ صرف حلیمہ نہیں, صرف کنبہ نہیں, حلیمہ اور کنبہ بکریوں کے دودھ پر جیتے, پلاتے دودھ مہمانوں کو بھی, اور آپ بھی پیتے, صرف دودھ مہمانوں کو بھی نہیں پلاتے تھے بلکہ بھئی قبیلے والے بھی سیراب تھے اس ابر رحمت سے. اور کس سے, کون قبیلے والے, یہ کون قبیلے والے اب اس بکری کے دودھ سے فیضیاب ہو رہے ہیں, وہ قبیلے والے جو کل تک آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس لیے لینے سے انکاری تھے کہ مال و دولت نہیں مل رہا نا ان کے عوض. قبیلے والے بھی سیراب تھے اس ابر رحمت سے. کون قبیلے والے, یتیمی کے سبب انکار تھا جس کی رضاعت سے, یتیمی کے سبب انکار تھا جس کی رضاعت سے سبھی حیران تھے. لیکن انہیں اس کی خبر کیا تھی کہ رحمت کی نظر مفلس حلیمہ ہی کی جویا تھی. رہے محروم اس دولت سے دولت ڈھونڈنے والے, سبھی کچھ پا گئے دامان رحمت ڈھونڈنے والے. سبحان اللہ. اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش ہو رہی ہے. خاندان حلیمہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کر رہا ہے بظاہر,
در حقیقت تو میرا عقیدہ ہوا ہے جو آپ نے کہا ہے، میرا ایمان ہوا ہے جو آپ نے کہا ہے، ٹھیک، لیکن یہ بظاہر ابھی یہ بات ہو رہی ہے۔ تو اب رضائی بہنیں کتنی تھیں، ان کے کیا نام تھے، رضائی بھائی کون تھے، ان کے کیا نام تھے، کس ماحول میں پرورش ہو رہی ہے، یہ سارا کیا معاملہ ہے، کل عرض کریں گے انشاءاللہ۔ بریک کے بعد آگے بڑھتے ہیں۔